السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرکز چھوڑنے والے، تقدیر پر تبصرہ، فتنہ خبیثہ کی لائی ہوئی تباہی، سہماہی عالمی مشورہ، دعوتی کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ مرکز چھوڑنے والے گنتی کے 7 آدمی ہی تو تھے، 3 علماء اور 3 پروفیسرز اور 1 بنگلوری، جبکہ سارا عالم مرکز نظام الدین سے جڑا ہوا ہے۔ یہ محض اللہ کا فضل ہے، جو نکل کر گئے انہوں نے اپنا بڑا نقصان کیا، اس نقصان کی تلافی ناممکن ہے۔ بقول حضرت مولانا محمد احمد صاحب بھاولپوری کے، کہ جو لوگ مرکز نظام الدین چھوڑ کر بھاگ گئے انہیں اپنی بادشاہت چلانی تھی، اس لیے مرکز نظام الدین چھوڑ کر بھاگ گئے اور عالمی شورا قائم کر لی۔ بحوالہ بیان پرانوں کے جوڑ میں اجتماع 2017 رائیون۔ دعوتی کام کا یہ مزاج رہا ہے کہ ہر تھوڑے عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے کٹائی چھٹائی ہوتی رہتی ہے، تاکہ مخلصین کو باقی رکھا جائے اور اغراض پسندوں کو نکال پھینکا جائے۔ سمندر کی زندہ مچھلی تو ہر حال میں ٹکی رہتی ہے، لیکن جو مچھلی مر جاتی ہے اس مردار مچھلی کو سمندر خود باہر نکال پھینک دیتا ہے، تاکہ دوسری مچھلیوں پر اس کے مردنی کے اثرات مرتب نہ ہو۔ فقہ کہتی ہے کہ مردے کو چھونے پر وضو کیا جائے۔ وضو اس لیے کیا جائے کہ مردے کے مردنی اثرات زندے کی روح کو مردہ نہ کر دے، اور ان نام نہاد تبلیغی 7 افراد کو مرکز سے باہر نکال پھینکنے والی ذات نہ تو مولانا سعد صاحب کی ہو سکتی ہے، نہ ہی اور کسی کی۔ یہ کام اور فیصلہ تو قدرت خداوندی کی طرف سے ہوا، اور یہ محض بھاگنے والوں کی بدنیتی اور ان کے برے جذبات کا خمیازہ تھا۔ سچ فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، بھلائی پہنچتی ہے تو بھی اللہ کی مشیت سے، اور برائی ٹلتی بھی ہے تو اللہ کی مشیت سے۔ حضرت مفتی زین العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا بصیرت بھرا جواب۔ مفتی صاحب نے لکھا کہ حضرت، کیا میں ہمارے ملک کی مذہبی امور کی وزارت قبول کر لوں؟ صدر ضیاء الحق صاحب کا بڑا اصرار ہے۔ حضرت جی نے فرمایا، ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ مفتی صاحب کا جتنا جز تبلیغ کے حصے میں تھا اسے تبلیغ نے نکال لیا ہے، اب باقی جز شاید سیاست کے نصیب میں لکھا ہوا ہو۔ مفتی صاحب نے توبہ کی اور تبلیغ پر جمے رہے۔ یہ واقعہ مفتی صاحب نے ہم سے 2000 میں اپنے علاج کے قیام کے دوران لندن مرکز میں سنایا تھا۔ تنبیہ: دعوت پر مکمل استقامت تو صرف انبیاء علیہم السلام کو حاصل ہے، باقی کسی کی کوئی گارنٹی نہیں کہ کب پھسل جائے۔ مولانا ابراہیم دیولا صاحب دامت و برکاتہم کا جتنا جز مرکز نظام الدین کی امارت کے نصیب میں تھا وہ مرکز کو نصیب ہو چکا، اب باقی جز مرکز کو برباد کرنے والی محنت یعنی فتنہ خبیثہ پاکستانی عالمی شورا کے نصیب میں رہ گیا ہو تو اسے کوئی روکنے اور ٹالنے والا نہیں۔ اسی لیے مولانا دیولا صاحب دامت و برکاتہم نے نئی پارٹی بنا لی، اور ایسے وقت میں مرکز سے بھاگ نکلے کہ وہ اس وقت مرکز نظام الدین کے امیر تھے، اور مولانا سعد صاحب دامت و برکاتہم حج کے سفر پر تھے، اور انہوں نے مولانا ابراہیم دیولا صاحب کو مرکز نظام الدین کا امیر بنا کر حج پر گئے تھے۔ مولانا ابراہیم صاحب دیولا نے حضرت جی مولانا سعد صاحب کی واپسی تک کا بھی انتظار نہیں کیا، اور بغیر کسی انتظام کے مرکز چھوڑ کر راہ فرار اختیار کی۔ یہ سب کچھ مقدر میں تھا سو ہوا۔ اصل میں مولانا ابراہیم صاحب کی بھی کیا مجال، یہ تو سب قدرت کے کھیل اور قسمت کی کارستانی تھی۔ تقدیر پر تبصرہ: ایک سمت پتھر کو پھینکو تو اس کی مجال نہیں کہ وہ دوسری سمت جا کر گرے،
یہی حال انسان کا ہے، اللہ اس کا رخ جدھر کو پھیر دے وہ اسی طرف چل پڑے۔ یہ انسان کی نیک بختی اور بدبختی پر منحصر ہے کہ کس طرف اسے چلایا جا رہا ہے۔ بحوالہ تقدیر کا بیان، لطیفہ، گلا اور شکوہ اگر کرنا ہی ہے تو اللہ تعالیٰ سے کرو، کیونکہ سب اسی کی توفیق سے ہوتا ہے۔ اس راہ میں قدم اٹھتے نہیں بلکہ اٹھائے جاتے ہیں۔ فتنہ خبیثہ کی لائی ہوئی تباہی، فتنہ خبیثہ پاکستانی عالمی شورا نے جہاں پر بہت کچھ تباہی مچائی، اس کے ساتھ ساتھ مرکز ڈیوزبری اور اس کے دارالعلوم کو بھی متنازع بنانے کی ناپاک کوشش کی۔ حافظ محمد پٹیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ بڑے دکھ کے ساتھ مجھ سے فرمایا تھا کہ مرکز ڈیوزبری میں دارالعلوم بنا کر میں نے بہت بڑی غلطی کی، ایک بچے کو خارج کر دیں تو اس بچے کے دو خاندان والے ناراض ہو جاتے، اب ان کو دعوتی کام میں کیسے جوڑے۔ اسی طرح اساتذہ کا مسئلہ ہے، اگر ان کی کسی غلطی پر انہیں ٹوکو یا نکال دو تو پھر سارے حلقوں میں انتشار۔ واقعتاً اس اللہ والے کی زبان سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ صحیح ثابت ہوا۔ یہ جو دو اساتذہ کو دارالعلوم ڈیوزبری سے نکالا گیا، ان میں سے ایک استاد حافظ پٹیل صاحب مرحوم کے صاحبزادے ہیں، اور نتیجتاً گجراتی قوم کے بعض خاندانوں نے اور بعض شورائیوں نے اپنی دشمنی کے لیے اس واقعے کو بہانہ بنایا اور خوب تشہیر کی اور انتشار برپا کیا۔ یہ بھی نہیں سوچا کہ بالآخر مدرسے کی جو بھی بدنامی اور نقصان ہوگا تو والد مرحوم کی روح تڑپ جاتی ہوگی۔ دارالعلوم دیوبند میں بھی اپنے مدرسے کے مفاد کے خاطر کئی علماء کرام کو ان کی خدمات سے سبکدوش کیا گیا۔ نیز اس مسئلے میں دینی مدارس ہی کیا بلکہ دنیاوی اداروں اور سیاسی پارٹیوں میں بھی اس طرح کا معاملہ ہوتا رہتا ہے، یعنی اگر کوئی ورکر اپنی پارٹی کا ہو کر دوسرے پارٹی کے مشن کو چلائے تو پارٹی کا چیئرمین کبھی برداشت نہیں کرے گا اور اسے نکال دے گا۔ علماء اور ائمہ کرام قوم کے قائد ہوتے ہیں، اس لیے صحیح حدیث میں انہیں راہ دکھلاتے ہوئے فرمایا گیا، اگر مقتدی تم سے خوش نہیں تو تمہیں امامت جائز نہیں، یعنی اس حالت میں ائمہ خود سے اپنا منصب چھوڑ دے تاکہ مسلمانوں میں پھوٹ نہ پڑنے پائے۔ یہ یقینی بات ہے کہ اگر علماء خود نکل جائیں تو پھر کوئی انتشار کی گنجائش ہی باقی نہیں رہتی، اور اگر کمیٹی والے نکال دیں اور یہ قائدین قوم نکلنے کو تیار نہ ہو تو پھر فساد ہی فساد ہوگا۔ آج کل یہی کچھ ہو رہا ہے۔ اکابرین کے واقعات کثرت سے ملتے ہیں کہ جنہوں نے امت کی مصالحت کے خاطر ہر طرح کی قربانی دے دی اور انجام کار اللہ تعالیٰ کے محبوب اور مقبول بندے ہو کر دنیا سے رخصت ہوئے۔ سہمائی عالمی مشورہ، مرکز نظام الدین میں سہمائی عالمی مشورہ 17 دسمبر سے شروع ہو رہا ہے۔ اس میں ملک کے صوبوں کے ذمہ داروں کے علاوہ دنیا کے ملکوں کے ذمہ دار بھی آتے ہیں۔ اب چونکہ یہ عالمی مشورہ ہے اس لیے ہر ملک سے ذمہ داروں کی جماعت کو پہنچنا چاہیے تاکہ مرکز کے ساتھ اپنے ملک کی بھی ترکیز شامل رہے، اور یہ بہت آسان ہے۔ ملک میں اگر 50 آدمی ہو تو سال میں 4 مشورے ہوتے ہیں۔ 10 ذمہ داروں کی مضبوط جماعت عالمی مشورے میں شرکت کر سکتی ہے اور پھر واپس آ کر اپنے ملک میں عالمی فکروں کو چلا سکتے ہیں، مگر غفلت کا یہ عالم ہے کہ اس تقاضے کو چلایا بھی نہیں جاتا، ورنہ درجنوں ساتھی تیار ہو جاتے۔ اسی طرح دوسری اہم بات یہ ہے کہ ملکوں کے مرکز والے اپنا عملہ بڑھائیں، سب ساتھیوں کو ذمہ داریاں دے، ان سے کام لے، ان پر اعتماد کرے تاکہ ایک ایک وقت میں درجن درجن اجتماعات ہونے لگ جائیں۔ سن 2015 تک مرکز نظام الدین میں صرف 7 حضرات اجتماع سنبھالتے تھے، جس کی وجہ سے دنیا بھر میں ایک وقت میں ایک اجتماع ہوا کرتا تھا، اس لیے کہ مرکز نظام الدین کے خاصبین کے سوا غاصبین نے اپنے سوا کسی اور کو آگے آنے نہیں دیا۔ سن 2015 کے بعد جب یہ 7 آدمی مرکز چھوڑ کر چلے گئے تو ان کا جانا تبلیغ اور دعوت کے لیے عین رحمت ثابت ہوا۔ اب بجائے 7 آدمیوں کے الحمدللہ سینکڑوں آدمیوں کا عملہ پیدا ہو گیا اور اجتماعات سنبھالنے والے سامنے آ گئے، اور یہ ایسی حقیقت ہے کہ اسے کوئی جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ ایک ہی تاریخ میں درجن درجن اجتماعات ہوتے ہیں۔ ایتھوپیا افریقہ کے اس ہفتے ہوئے اجتماع میں تقریباً 1.5 لاکھ کا مجمع تھا۔ افریقہ کی دھرتی پر یہ پہلا بڑا اجتماع تھا۔ الحمدللہ سینکڑوں جماعتیں نکلی اور افریقہ میں پھیل گئی، اس لیے کہ خرچ کا مسئلہ ہے۔ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ
کہ دنیا کے ہر ملک میں افریقی جماعتیں کام کرتی ہوئی ملے گی، جس طرح ابتدائی دور میں میوات کی جماعتیں نکلتی تھیں۔ اللہ تعالیٰ ساری انسانیت کی عمومی ہدایت کے فیصلے فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔